अस्सलाम वालेकुम। सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम चारों की तरह आज एक और वीडियो, और उसका टाइटल है उसका टाइटल है जी इंडियन पब्लिक स्टैंड्स विद इसराइल बिकॉज ऑफ कश्मीर पैलेस्टीनियन फैक्शन इज लाइक लश्कर तैयबा। और डॉक्टर कमल चीमा की वीडियो है जी। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो लाजमीन को भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद अली, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर, नदीम इकबाल। भाई सत्यान इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों कल से हम ये अरब इज़राइल जो हालात ख़राब हुए हैं, अरब इज़राइल तो नहीं कहना चाहिए, फ़लस्तीन और इज़राइल के हालात जो ख़राब हुए हैं, बल्कि इसके साथ साथ अरब इज़राइल के हालात भी ख़राब हो गए हैं। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, उसको भी डिस्कस करते हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इंडिया जो है उसके अंदर एक बहुत बड़ी आवाज़ है, और वो आवाज़ ये है कि जो हमास है, इट्स जस्ट लाइक लश्कर तैयबा। और जो लश्कर तैयबा जो है वो क्योंकि इंडिया के हवाले से कश्मीर में एक वो कहते हैं कि ये दहशतगर्द जमात है। इंटरनेशनली भी इसके ऊपर सैंक्शंस लगी हुई हैं। पाकिस्तान जो माजी में जहाद कश्मीर को सपोर्ट करता रहा, उसको बैक ट्रैक करना पड़ा, इन ऑर्गेनाइजेशंस पे पाबंदियां लगानी पड़ी, इन लोगों को जेलों में डालना पड़ा, और बहुत कुछ करना पड़ा। हमास जो है उसको जारी बात है, जो ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड है वो उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बल्कि ईरानी पार्लियामेंट में हमने देखा कि वो किस तरह वो कर रहे हैं। अच्छा, मज़े की बात है, इंडिया की ईरान से भी बड़ी अच्छी दोस्ती है, और ईरान हमास को सपोर्ट करता है, बट इंडिया विल स्टे साइलेंट ऑन दैट। लेकिन वो जारी बात है कि वो क्योंकि अरब वर्ल्ड के इशू हैं तो इंडिया डजंट पे मच अटेंशन टू इट, लेकिन इंडिया स्टैंड्स विद इजराइल, ये चल रहा है। अब हो ये रहा है कि इंडिया के अंदर जारी बात है, जिसे वो कहते हैं ना कि वो उनको द इंडियंस बिलीव कि अगर हम हमास को जितना ज़्यादा क्रिटिसाइज करेंगे उतनी ज़्यादा हमारी फेवर में चीज़ें चलेंगी। बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे हमास जो है वो फ़लस्तीन की बात कर रहा है, और वो आज़ादी की बात करते हैं, और वो कहते हैं जी कि हमें ये चीज़ें देखनी है। अच्छा, मज़े की बात ये है कि एक तरफ तो ये चीज़ होगी, दूसरा ये बात अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है कि हमास को इस तरह की कार्रवाइयाँ नहीं करनी चाहिए। लेकिन ये आपके सामने मैप है जो 1946 में कभी फ़लस्तीन हुआ करता था, और देखें किस तरह जो है फ़लस्तीनी कहाँ, गज़ा की पट्टी छोटी सी ये देखें, एंड देन ये राइट में देखें, ये जो वेस्ट बैंक है ये देखें, और सारे का सारा जो है वो उन्होंने कब्ज़ा कर लिया इसराइल ने। वो जो हालात हैं वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक हैं। वो जो ऑक्यूपेशन इसराइल ने की है वो दैट इज़ कंडेमेबल, एंड इट शुड बी, इसको इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे लेके जाना चाहिए। बट एट द सेम टाइम मैं समझता हूँ कि मुसलमानों को बार बार मैं एक चीज़ कह रहा हूँ, वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। देखिए, आपने एक थ्रेशोल्ड क्रॉस कर ली, ठीक है, आपने ये कर लिया। आज आपको इंडिया जो है फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ मिलके हमास को इसलिए क्रिटिसाइज कर रहा है क्योंकि उसको पता है कि द मोर वी विल डू इट द बेटर इट इज। हमारा जो कश्मीर का केस है वो ज़्यादा मजबूत होगा। सो दे आर फाइटिंग देयर कश्मीर केस, इन फैक्ट इन टर्म्स ऑफ व्हेन इट इज एन अरब इसराइल पैलेस्टाइन के मसले में वो कश्मीर का केस लड़ रहे हैं। और इस मसले में आप देखें जो अरब ममालिक हैं वो भी फ़लस्तीन की सपोर्ट नहीं कर रहे इन फेवर ऑफ दैट हमास। वो हमास को दहशतगर्द जमात नहीं कहते, वो हमास में के बारे में कहते हैं डिफरेंट फैक्शंस इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। जिस तरह पाकिस्तान वो कहता है जी कि ये कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स हैं, ये स्ट्रगल करने वाले लोग हैं। सो अरब ममालिक जो हैं वो हमास के लिए जो वर्ड यूज़ करते हैं फैक्शंस यूज़ करते हैं। सो मुझे ऐसे लगता है कि इंडिया को क्योंकि अपना केस दुनिया को ज़्यादा समझाना है, ठीक है, सो दैट इज़ वाई दे आर डूइंग इट। और जिसे वो कहते हैं ना कि ये वो समझ रहे हैं कि हमास को जितना ज़्यादा हम करेंगे, और अभी जब इसराइल जो है वो अपनी मैसिव पावर यूज़ करेगा तो फिर मुसलमान और सारे मुल्क इकट्ठे हो जाएंगे। अभी मैं देख रहा था कि सारी इंटरनेशनल मीडिया और चीज़ों को देख रहा था, लेकिन जिस चीज़ ने परेशानी पैदा की है, जिस चीज़ ने तकलीफ़ दी है, जारी बात है वो ये है कि अब जब फ़लस्तीनियों का जब उनकी प्रॉपर्टीज़ डैमेज होंगी, जब उनके लोग मरेंगे तो फिर वो क्या कहेंगे। अब देखिए, एक है आपने थ्रेशोल्ड क्रॉस कर ली, अब आप क्या करेंगे। हमें इस चीज़ का बड़े अच्छे से पता है कि इसराइल एक सिस्टमैटिक इंटिमिडेशन करता है। इसराइल जो है उसने फ़लस्तीनियों की ज़िंदगियों को तबाह कर दिया, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन व्हाट इज़ अ वे फॉरवर्ड? क्या वे फॉरवर्ड ये है गन पकड़ना? क्या वे फॉरवर्ड ये है? अब होगा क्या? अब होगा ये कि जिसे वो कहते हैं ना, इसकी कीमत फ़लस्तीनी
देंगे, ठीक है जी। फ़लस्तीन के ये जो धड़ा हमास है ये अपनी विक्ट्री साबित करेगा, और जब विक्ट्री साबित करेगा और कहेगा जनाब हमने तो कमाल कर दिया, हमने ऐसे इजराइल के फ्लैग के साथ ये किया, ऐसे इमेजेस दिखाएंगे जिसमें वो बताएंगे हमने लोगों को डिटेन कर लिया, यही जो इमेजेस वो इजराइलियों के दिखा रहे हैं ये कल को उनके खिलाफ इस्तेमाल होंगे, बिकॉज लार्जर पब्लिक ओपिनियन जो है वो इनके खिलाफ है। पोलिटिकली मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो इसराइल से कुछ बार्गेन कर नहीं सकती। अगर आप मिलिटरीली करना चाहते हैं तो वो द स्टेट्स हैव टू डू इट, द फैक्शंस कांट डू इट। अगर फैक्शंस करते हैं तो दैट इज टर्म्ड एज टेररिज्म, दैट इज टर्म्ड एज मिलिटेंट्स। ये जो थिन लाइन है इन टर्म्स ऑफ रेजिस्टेंस, ये मेरा ख्याल है चेंज हो गई है विद द वेरी पैसेज ऑफ टाइम। अब होगा क्या, अब फिर फ़लस्तीन भागेगा जीसीसी ममालिक के पास, सऊदी अरब, कतर, कुवैत, इजराइल के पास जाएगा और कहेगा जी आए रीबिल्ड करें गजा को, आए रीबिल्ड करें वेस्ट बैंक को, हमारा तो ये डैमेज हो गया। क्या इस जंग से कोई बैलेंस ऑफ पावर तब्दील हो सकता है? जो फौजी पकड़े गए हैं क्या होगा इससे ज़्यादा से ज़्यादा? कोई भी एक जो फौजी हमास ने पकड़े हैं दे कुड बी यूज एज ए बार्गेनिंग चिप के तौर पे तो इस्तेमाल हो सकते हैं, और जिसको कहते हैं ना कि ये एक ये हो सकता है, लेकिन इसमें कोई रियलिटी चेंज नहीं होगी। हमास जो है जिसे वो कहते हैं ना, दुनिया की देखें इजराइल एक बड़ी आर्मी है, ठीक है। कहा जाता है कि दुनिया की जो 18वीं स्ट्रॉन्ग आर्मी है वो इजराइल की है, ठीक है, जिसको अमेरिकी फुल टाइम सपोर्ट कर रहे हैं। हमास उनके मुकाबले में क्या कर सकता है स्वाय इसके के डैमेज होगा, स्वाय इसके कि फ़लस्तीनियों की जानें जाएंगी। और हमास को ये इंटरनेशनल कम्युनिटी को बताना चाहिए दैट व्हाई दिस स्ट्रेटेजिक मूव, why there are some countries in the Muslim world that really support this kind of an offensive। क्या फ़लस्तीनियों के इससे मसले हल होंगे? मैं देखिए दो चीज़ें, हम ये बिल्कुल नहीं कह रहे कि जो इजराइल है वो आप कभी वो फुटेजेस देखें, वो वीडियोस देखें जिसमें फ़लस्तीन इजरायली जो है वो जुल्म करते हैं फ़लस्तीनियों पे, कंडेमेबल। लेकिन इज़ दिस द वे? आप देखें क्या ये रास्ता है जिसको रास्ते को हमें चुनना चाहिए? अभी जो मैं आपको वो तस्वीर दिखा रहा था जिसमें जिसे वो कहते हैं दिस वन, जहाँ पे आप ये देखें कि किस तरह फ़लस्तीन का जो सारी टेरिटरी है वो आप चलें, ये तो बड़ी हिस्ट्री है और स्टार्टिंग फ्रॉम ऑटोमन एम्पायर एंड ऑल दैट, कि ये कहाँ पे उन्होंने हर चीज़ पे कब्जा कर लिया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक तो है ही है, लेकिन किसी के पास सोल्यूशन नहीं है। और क्या फ़लस्तीनियों के पास सोल्यूशन है? क्या हमास के पास सोल्यूशन है? हमास की जो जंग जो डिप्लोमेटिक वो है लड़ाई, वो कौन लड़ेगा? ठीक है जी, कौन से ममालिक? सुनने में आया कि हिजबुल्ला भी बीच में आ रही है बीच में, ठीक है, उसने भी लेबनान से कुछ हमले करना शुरू कर दिए हैं, ठीक है जी। ये चीज़ें जो हैं, ये जितनी भी जिसे वो कहते हैं ना, जिनको ग्लोबली इलेजिटिमेट आर्म्ड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हमास है, हिजबुल्ला है, होथीज़ हैं यमन में, ये सारे देखिए ये आप इस तरह नहीं दुनिया में लड़ सकते। You just cannot make your case with guns this way. You need to carry the gun and you need to have a political backing with you. You need to have a state behind you. You cannot be वो एक जैसे कहते हैं ना एक जत्था बन के आप नहीं कुछ कर सकते। आप यूनिफॉर्म स्टेट का पैन जिस पर मर्जी हमला करते हैं, अगर आपके राइट्स जो हैं वो अंडरमाइन हुए हैं, ठीक है। तो अब जिस पे आप पाकिस्तान और इंडिया को देखें, यूनिफॉर्म पहने हुए हैं, क्या दोनों एक दूसरे पे हमला करते हैं? कभी नहीं करते, ठीक है। दोनों ने जो प्रॉक्सीज लड़ी हैं वो उसको हमें पता ही है, इंडिया को भी पता है, पाकिस्तान को भी पता है, लेकिन यूनिफॉर्म जो पहनता है तो वो एक लड़ाई होती है तो वो एक और तरीके से होती है। सो ये मैं समझता हूँ कि अब देखें, अब ये एक ऐसा मरहला आ गया जिसमें एक हमास ने एक जैसे कहते हैं ना एक लाइन क्रॉस कर ली है, और नेतन्याहू साहब जो हैं, जिसका मैंने कल आपको बताया था कि वो एक राइट विंग रिलीजियस जो ग्रुप है वो उनके साथ हैं, अमेरिका और यूरोप उनके साथ हैं, इंडिया की मदद उनके साथ है, सारी दुनिया उनको कह रही है, जर्मनी उनके साथ है, मुस्लिम वर्ल्ड बड़ी कॉशियस किस्म की स्टेटमेंट दे रहे हैं। गेट अ स्टेटमेंट फ्रॉम कतर, उन्होंने तो ब्लेम कर दिया, सऊदीज़ ने कहा नहीं कि जी ऑक्यूपेशन था, ये था, वो था, बिकॉज उनको कहना पड़ेगा, एंड देन अदर कंट्रीज एज वेल। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ें दे आर वेरी मच ड्रामेटिक, जिसे वो कहते हैं ना, इनको ये चीज़ें वो करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि ये एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है, जिसको जिसे मैं कहता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए, और ये इंतहाई अनफॉर्चुनेट रियलिटी है,
انتہائی انفارچونیٹ ریالٹی ہے انفارچونیٹلی کہ یہ اب ایک اور تماشا لگ جائے گا، ایک اور تماشا لگ جائے گا. میں آپ کو بتاؤں کہ جس تماشے کو ہم جو ہے وہ ایک پوری دنیا میں ہم جسے وہ کہتے ہیں ہم ڈیفینڈ نہیں کر پائیں گے. انڈینس کیوں اس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ بیکاز انڈیا کو پتہ ہے اس چیز کا کہ بھائی یہ دس از اے مومنٹ دا وے وی کرش militant groups اور جہادیز ان کشمیر, this is a moment support حماس. in other words یہ میں اگر آپ اس کو لارجر اسکیل میں لے کے جائیں تو بہت ساری دنیا اس کو کہتی ہے یہ یہودیوں اور مسلمانوں کی لڑائی ہے. ایک طبقہ ایسا ہے جو کہتا ہے یہ ہندوؤں اور مسلمانوں کی لڑائی ہے. یہ جو لارجر فریم ورک میں اس کو لے کے چلتے ہیں, گو کہ آئی ڈونٹ بلیو ان دس کہ یہ سارے یہودیوں اور سارے مسلمانوں کی لڑائی نہیں ہے, یہ سارے ہندوؤں اور سارے مسلمانوں کی لڑائی نہیں ہے, بٹ دیر از سم پیپل on both sides جو اس کو اس طرح پورٹرے کرنا چاہتے ہیں which is not fair. I believe کہ یہ ایک مائنڈ سیٹ کی لڑائی ہے جو کہ دونوں سائڈ پہ موجود ہیں. یہ ایک چیز ایسی موجود ہے, لیکن اس کا آپ دیکھیں کہ انڈیا کے جو مسلمان ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم بھی اس کو سپورٹ نہیں کرتے, ٹھیک ہے جی. اور وہ کہتے ہیں, میں وہ دیکھ رہا تھا انڈین میڈیا کے اندر, اب سوشل میڈیا آپ دیکھیں کتنا زیادہ ایکٹیو ہے انڈیا پاکستان میں. آپ انڈیا پاکستان کے سوشل میڈیا پہ جائیں, آپ جا کے ہیش ٹیگس چیک کریں, آپ کو حیرانگی ہوگی کس طرح جو ہے وہ سپورٹ کی جا رہی ہے. انڈینز دھڑا دھڑ دے آر اسٹینڈنگ ود اسرائیل اور اینڈ آل دیٹ. سو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ اس مومنٹ جس کو بڑے دھیان سے دیکھنا پڑے گا. اٹس اے مومنٹ جس کے اوپر جسے وہ کہتے ہیں نا کہ اگر مسلم ورلڈ نے رائٹلی اور دھیان سے پہلے اس میں جمپ ان نہ کیا تو فلسطین کا بہت نقصان ہو جائے گا. آپ کے پاس کیا ایئر پار ہے, آپ کے پاس ہیلی کاپٹرز ہیں, آپ کے پاس کیا پار ہے؟ آپ دیکھیں جذبہ از ون تھنگ بٹ یو ہیو ٹو ہیو ریسورسز. آپ کے پاس ریسورسز ہونے چاہیے, یا تو آپ کے پاس ریسورسز ہوں, ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں نا اسرائیل نے لیبنان پہ بھی حملے شروع کر دیے ہیں, ٹھیک ہے جی. ایئر لینڈ اینڈ سی اسٹرائکس اسرائیل کر رہا ہے غزہ میں, چھوٹی سی پٹی ہے, ٹھیک ہے جی, اور چھوٹی سی پٹی ہے, ٹھیک ہے جی. اب لیبنان میں حملے ہوں گے, وہاں سے انہوں نے کیا ہوا ہے, حزب اللہ انہیں کیا ہوا ہے. ایران جو ہے وہ ظاہری بات ہے امپورٹنٹ ایک کنٹری ہے پورے کے پورے اس پروسیس کے اندر. اب آپ دیکھیں وہ چھوٹی سی جو غزہ کی پٹی ہے, چھوٹی سی, دیٹس ویری اسمال, اس پہ وہ حملے کر رہے ہیں مسلسل, جسے کہتے ہیں نا حملے کر رہے ہیں, اور جس سے ظاہری بات ہے اب وہ اتنی کیجولٹیز ہوں گی, اتنی کنجسٹڈ اسپیس ہے, اتنا زیادہ وہ جسے کہتے ہیں نا وہ ہے کہ آپ کو نظر آئے گا. ابھی میں ایک سروے دیکھ رہا تھا کہ ہیومن کاسٹ کتنی ہے 2008 سے لے کے 2023 تک, جو فلسطینی کو 6400 مارے گئے ہیں 2008 سے لے کے, ٹھیک ہے جی. اور اسرائیل پیلسٹائن کانفلکٹ میں اسرائیلی 308 صرف جو ہے وہ مارے گئے ہیں. اب وہ کہیں گے جی یہ ہم سے اتنے مرے کیوں نہیں ہیں, حالانکہ میں تو سمجھتا ہوں دونوں سائڈ سے نہ مریں اور یہ چیزیں جو ہیں وہ نہ ہو. اسرائیل بڑا سخت ایک پلیئر ہے, آپ کو پتہ ہے اس چیز کا. آپ ضرور اسرائیل کا مقابلہ کریں بٹ بلڈ یور پاور فرسٹ. وہ کیا کہتے ہیں, وہ سنزو کہتا ہے نو یور سیلف اینڈ نو یور اینیمی اینڈ یو کین ون 100 بیٹلز. یہ پولیٹیکل جنگیں ہوتی ہیں, ساری جنگیں آپ نے دیکھیں, آپ نے ساری جنگیں بیٹل گراؤنڈ میں تھوڑی لڑنی ہوتی ہیں. آپ نے جو جنگیں لڑنی ہوتی ہیں وہ ٹیبل پہ لڑنی ہوتی ہیں. سو جو اسرائیل ہے اٹ ہیز ون اے میجر بیٹل آن ٹیبل اینڈ دیٹ از call Hamas a terrorist organization, ٹھیک ہے جی. India has won a major battle on the table, UN Security Council, call لشکر طیبہ جی globally designated terrorist organization. That's how they have played the cards. اور کون ہے, which country will come up and will say کہ ہاں جی یہ صحیح ہے, یہ ہم سپورٹ کریں. اب جو بچوں کے ساتھ ظلم ہوگا, اتنے بچے اسرائیلیز they will جسے وہ کہتے ہیں نا وہ ماریں گے کہ پھر ہم وہ ڈیڈ باڈیز دکھائیں گے, پھر ہم وہ یہ کریں گے, یہ ظلم ہوا. تو isn't it better, ہم یہ کل بھی کہتے رہے ہیں, isn't it better to find other ways, جسے وہ کہتے ہیں نا جسے وہ کہتے ہیں کہ ایک یہ راستہ جو ہے اس سے ہمیں کیا ملے گا, مسلمانوں کو کیا ملے گا اس راستے سے؟ وہ مسلمانوں کو تھوڑا اور طریقے سے چیزوں کو مینیج کرنا پڑے گا. اس طریقے سے چیزوں کو مینیج نہ کریں آپ پلیز. اور میں یہ ٹائم اینڈ اگین کہہ چکا ہوں, ٹھیک ہے جی, جسے وہ کہتے ہیں ابھی 300 پیلسٹینین جو ہیں ان کی جانیں چلی گئی ہیں. بتائیں مجھے, اب ایک پوری دنیا میں طوفان مچا ہوا ہے, کیا یہ جو ریڈ کیے ہیں وہ کہاں ہے؟ محمود عباس صاحب, محمود عباس کی تو آواز بھی نہیں کہیں سے آ رہی,
ठीक है, कहाँ है बाकी लोग? हु इज स्टैंडिंग विद हमास? हु इज स्टैंडिंग विद पैलेस्टाइन एट दिस मोमेंट? ठीक है, सो ये आपने इंडिया का रिस्पॉन्स में आपको बताना चाहता था दैट हाउ दे आर इक्वेटिंग this entire struggle. Let's see आइंदा दिनों में क्या होता है और कैसी ये चीज़ें चलती हैं, but the world has caught with surprise. As Israel has caught with surprise, they were completely outsmarted by Hamas. लेकिन जब फ़लस्तीनियों के साथ अब जब रेड्स होंगे, स्ट्राइक्स होंगी, जो डैमेजेस होंगे, we won't be in a position to manage it at all. And nobody will be in a position to manage it at all. Let's see अब क्या होता है, and someone must jump in and stop this escalation from both sides. Thank you. जी बिल्कुल जी, ये थे कमर चीमा साहब, इन्होंने अपना ओपिनियन दिया है, लेकिन पॉइंट्स इनके ठीक है, मैं भी इसी बात पे एग्री करता हूँ। इनके काफी सारे पॉइंट हैं जिनसे मैं एग्री करता हूँ और काफी सारे ऐसे पॉइंट हैं जिनसे मैं डिसएग्री करता हूँ। मैं भी चाहता हूँ, बल्कि हर कोई चाहता है कि अमन हो, जंग ना हो, क्योंकि जंग अब किसी भी मसले का हल नहीं है। टेक्नोलॉजी के लिहाज से अभी हर कंट्री इतनी तरक्की कर चुका है कि उसमें आसपास के कंट्रियों को भी नुकसान होगा, पूरे खित्ते में एक जो है ना वो वबाल और तूफान मचेगा, जो कि नहीं होना चाहिए। देखें कि तुर्किया जो है इसने बड़ा सीखा है जंगों से। ये पहले किसी भी कंट्री की जंग होती थी तो मुस्लिम कंट्री किसी का भी मसला होता था तो ये कूद जाता था बीच में। अब 2 दिन पहले तुर्किया ने भी ये बयान दिया है कि ये जंग बंदी होनी चाहिए, अक़वाम मुत्तहिदा को इस पर एक्शन लेना चाहिए और ये जंग नहीं होनी चाहिए। हमास को भी चाहिए कि थोड़ा वो कूल होके चले, इस प्रॉब्लम्स को बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश करे, और इसराइल को भी चाहिए कि बातचीत करे। दोनों साइडों पर तुर्किया ने यही बयान दिया कि दोनों कंट्रियों को चाहिए कि सोच समझ कर चले। जंग जो छिड़ चुकी है, ये जंग पूरी दुनिया को, पूरे खित्ते को लपेटे में ले सकती है। बिल्कुल जी, क्योंकि 4 कंट्री जो मेन है, एक यूएसए, उसके बाद इंडिया और कनाडा और इंग्लैंड, ये 4 कंट्री ऐसे हैं जिनको इसमें अहम रोल अदा करना चाहिए कि यार ये जंग बने। और हालांकि इन चारों में से जो यूएसए वो बिल्कुल खुल के हमायत कर रहा है, उसने कहा कि हम हर तरह की फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे इसराइल को। तो ये मतलब कि एक थपकी है कि आप जंग को कंटिन्यू रखो, ये खत्म करने वाली बात नहीं है। वो जंग ये लंबी और चलेगी। पाकिस्तान की तरफ से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान ने हमायत खुल के हमायत नहीं की, लेकिन ये कहा है कि हम मजलूमों के साथ हैं और जो हो रहा है वो गलत हो रहा है। ये नहीं कहा कि हम साथ देंगे, एक जस्ट एक बयान दिया है। और अगर सऊदी अरब की बात की जाए तो सऊदी अरब ने कोई बयान भी नहीं दिया, फलस्तीन के हक में बयान नहीं दिया। बस ये कहा है कि दोनों कंट्रीज जो हैं, दोनों को चाहिए कि इस मसले को ज्यादा बढ़ावा ना दें और इस मसले को क्लोज करें। लेकिन यहाँ पे एक सवाल उठता है कि जब कोई भी मजलूम है उस पे आप जुल्म करते रहे, उस बेचारे का एक दफा एंड हो जाएगा, आखिरकार वो थक जाएगा जुल्म सह सह कर। ये टेबल टॉक की बात होती है, लेकिन पहले ये दुनिया सारी सोई हुई थी कि जब फलस्तीन के ऊपर इतने अरसे से जुल्म इसराइल कर रहा है, तो तब ये दुनिया को क्यों ख्याल नहीं आया कि यार ये मसला हल होना चाहिए, तो इसका हल जो है वो बातचीत के जरिए होना चाहिए। तब किसी को भी ख्याल नहीं आया। अब ये उन्होंने अपने हक के लिए वो हमास उठा है, तो हमास को एक टेररिस्टी का लकब दिया जा रहा है, लश्कर तैयबा के साथ मिलाया जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये नाइंसाफी है, नहीं होना चाहिए। अगर हमास ने ये चीज की है तो वो थक हार कर की है, जब उसे लगा कि यार उसके पास कोई हल नहीं है। आप नक्शा भी आप खुद दिखा रहे हैं, कमर चीमा साहब ने दिखाया जी के तकरीबन थोड़ा सा हिस्सा बचा है जो फलस्तीन के पास रह गया, बाकी तो इसराइल सारा कब्जा कर चुका है। तो अगर बातचीत से ये प्रॉब्लम हल होनी होती तो पहले हो जानी थी ना। तो अब जिस तरह ये काम छिड़ चुका है, मैं समझता हूँ कि इसका कोई ना कोई तो अब रिजल्ट जरूर निकलेगा। अब ये जंग बंदी नहीं होगी, किसी ना किसी मुकाम पर ये चीज जरूर पहुंचेगी, कोई ना कोई इसका रिजल्ट जरूर निकलेगा। बिल्कुल जी, बाकी यही है कि मतलब वो अभी मुझे समझ नहीं है हमास की भी, हमास के पास टेक्नोलॉजी कुछ भी नहीं है, बस वो रॉकेट किधर से लिए और मार दिए, फिर एक मतलब दिमाग लड़ाया, बस यही मसला है। ये जो है ना, ये जो है ना मेन पॉइंट ये है। मैं ये बोल रहा हूँ पुलिस स्पोर्ट जो कर रहे हैं वो ईरान कर रहा है। हाँ, मतलब वो ये वैसे समझने की बात है कि ईरान के साथ एग्रीमेंट इंडिया ने तोड़ा और वो रशिया जाना था ईरान से, और वो रास्ता बंद हुआ तो वो सऊदी अरब के साथ एग्रीमेंट हुआ। तो फिर ये सोचने वाली बात है प्लानिंग किधर से हो रही है कि ये जंग छेड़ी जाए, इस जंग की वजह से ये भी रोड नहीं बन सकेगा, ये नुकसान इंडिया को भी होगा। ये दो एक वायर जानी थी बिजली की, और ये एक ट्रेन जो जाना था, एक रोड बनना था जो,
یہ دونوں بھی نہیں بن سکیں گے جب تک یہ جنگ چلے گی. تو یہ ابھی سوچ لیں کہ یہ پیچھے پلاننگ کس کی ہو سکتی ہے, اور یہ 5000 راکٹ کیسے غزہ پٹی میں پہنچ گئے یہ بھی دیکھنا چاہیے. بہت سے مسائل ہیں اس مسئلے کے پیچھے. باقی یہ میپ کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں, یار میپ دیکھ لیں, جو آدمی جو بھی ملک سپورٹ کر رہا ہے یا کوئی بھی, میں اس کو کہہ رہا ہوں دیکھ لیں کتنا ظلم ہوا ہے فلسطینیوں کے ساتھ, کہ ان کا پورا ملک ہڑپ لیا ہے. تو ابھی بھی اسرائیل جو رکنے کے لیے تیار نہیں ہے, ابھی بھی ظلم ہو رہے تھے. پچھلے دنوں کچھ 1-2 مہینے کی بات ہے, اس ٹائم بھی انہوں نے مسجد اقصی میں جا کے کتنا ظلم کیا تھا, عورتوں کو مارا تھا. میں پرشان سر کی ویڈیو دیکھ رہا تھا پرسوں کے, کل دیکھی یہ ویڈیو, تو اس میں پرشان صاحب بتا رہے کہ پچھلے دنوں نے انہوں نے 1-2 مہینے پہلے انہوں نے اتنا ظلم کیا ادھر جا کے مسجد اقصی میں, عورتوں پہ بچوں پہ. ابھی وہ اتنا ظلم کر رہا ہے, تو یہ دیکھو ظلم بھی کتنا بندہ برداشت کرے گا. آخر ایک وقت آتا ہے پھر آدمی کو بولنا پڑتا ہے. تو ابھی فلسطین والے حماس جتنے بھی گروپ ہیں وہ بول رہے ہیں, تو پھر ابھی ان کو یہ ٹیررسٹ تو نہیں کہہ سکتے. آپ کہہ سکتے ہیں آپ کی مرضی اپنی ہے, ویسے ٹیررسٹ نہیں کہہ سکتے. وہ تو مظلوم ہے, اپنے فائٹر ہیں, وہ اپنے ملک کے لیے لڑ رہے ہیں. تو ابھی ٹیررسٹ وہ ہوتا ہے جو امن پسندی کے خلاف ہو, مطلب کہ ملک میں حالات ٹھیک ہیں, ان کے ملک کے خلاف کوئی بھی یہ کوئی بھی رول کنٹری یہ رول نہیں کر رہا, تو وہ خود سے جا کے تو کسی کنٹری پہ حملہ کر رہے ہیں, تو ان کے امن کو تباہ کر رہے ہیں. یہ ٹیررسٹ ہی بالکل اپنے مفاد کے لیے, یہ بات بھی مفاد صحیح کے لیے اگر کسی ملک کو ڈسٹروائے کرتا ہے تو وہ ٹیررسٹ ہوتا ہے. اور اگر یہ کوئی اپنے ملک کے لیے لڑتا ہے, اپنے ملک کو آزاد کرانے کے لیے لڑتا ہے, وہ فریڈم فائٹر ہوتا ہے. 1947 سے پہلے ہندوستان میں بھی کافی فریڈم فائٹر تھے اور جماعتیں تھیں. بالکل. تو باقی یہ جنگ یار واقعی بہت کچھ خراب کرے گی. اس سے مسائل اس دنیا کے بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. میں پرسوں کل کی خبر میں سن رہا تھا, اس میں بتا رہے تھے کہ ایندھن, کل کی نہیں آج کی خبر ہے, ایندھن کے ریٹ بڑھنا شروع ہو چکے ہیں. یہ جو ہے نا یہ کئی ملکوں تک یہ پہنچے گا کہ پھر ان کے بھی ایندھن بڑھے گا نا, جب ایندھن کا ریٹ بڑھیں گے تو پھر ہر چیز کا ریٹ اس کے بعد بڑھتا ہے. تو یہ حالات بہت خراب ہو جائیں گے, بہت سے ملکوں کو یہ نقصان ہوگا. کینیڈا کی خبر آ گئی ہے, ان کی عوام نے گاڑی میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آن اسٹریٹ ہیں, انہوں نے انٹرویو دیا, انہوں نے کہ کینیڈا رہنے کے قابل نہیں, اتنی مطلب مہنگائی ہو گئی ہے, یہ کیسے سروائیو کریں گے, کیوں نہیں سوچ رہے عوام کے بارے میں. عوام وہاں سے نکل رہی ہے, وہاں کے اسٹوڈنٹس نکل رہے ہیں. پھر یہ الگ ڈرامہ لگ گیا ہے, وجہ کے ساتھ پہلے ان کا چل رہا ہے, اوپر سے یہ مہنگائی والا جو کام ہے یہ الگ. ہم سوچتے تھے کہ یورپین کنٹری جو ہے وہ ترقی کر رہی ہے, جہاں سے ہم وہاں جائیں گے, مستقبل اپنا بنائیں گے, وہاں پہ کچھ اچھی نوکریز ملیں گے, یہ وہ پیسہ کما کے پاکستان بھیجیں گے. لیکن یہ ہے کہ ان کے حالات بھی ویسے ہو رہے ہیں. تو جس طرح کی سچویشن چل رہی ہے, انہوں نے سمیر نے بات کی ہے کہ ان پہ ظلم ہوتا رہا ہے, اور ظلم ہونے کے بعد انہوں نے کب تک برداشت کرتے, اور انہوں نے ہتھیار اٹھایا اور حملہ کیا. لیکن ایٹ دی اینڈ کوئی نہیں سوچتا, یہ جب یہ سٹیپ لے لیا جاتا ہے اور جب کوئی آپ کے گربان تک ہاتھ پہنچا دیتا ہے تو پھر اگلے ریئیکٹ کرتے ہیں. لیکن آپ مارے جائیں گے, اس کے بعد آپ کو دیش دروہی یا وٹ ایور ٹیررسٹ جو بھی لقب انہوں نے دینا ہے وہ آپ کو دے دیا جائے گا دنیا کے آگے. آپ وہ ایک اس طرح آپ کا ایک خاکہ پیش کیا جائے گا. لیکن ان ریئلٹی پیچھے کیا چل رہا تھا, آپ کی لائف میں کیا ہوا ہے, کیا ظلم و ستم ہوئے ہیں, یا جو کچھ بھی ہوا ہے وہ کوئی نہیں دکھائے گا. یہ ایک خاص ریئلٹی ہے. یہ موویز میں بھی دکھایا جاتا ہے اسی لیے کہ لوگوں کو پتہ چلے. اب ایک بندے کے ساتھ ظلم ہو, اس کی فیملی مار دی گئی ہے اور ان کے ساتھ ظلم زیادتی کی گئی ہے, ایٹ دی اینڈ وہ اٹھتا ہے اور وہ ویلنس کو جا کے مار دیتا ہے. ایٹ دی اینڈ ہوتا کیا ہے, اس کو بھی مار دیا جاتا ہے پولیس کے تھرو یا جس طرح بھی قانون یا غیر قانون, اس کو مار دیا جاتا ہے. لیکن بیہائنڈ سٹوری ہم لوگوں کو نظر آتی ہے, لیکن ان ریئلٹی ہمیں تو مووی میں دکھائی دیتی ہے کہ ان کے ساتھ یہ ظلم ہو گیا تھا, وہ ہو گیا تھا. لیکن ان ریئلٹی اگر بات کریں تو پیچھے نظر نہیں آتا کہ کیا ہو رہا تھا, بیک گراؤنڈ پہ کیا چل رہا تھا, اس نے کیوں کیا. اور یہ سچویشن جو ہے ویڈیوز آئی ہیں کافی, لیکن میں نے دیکھی نہیں ہے, اور میں بھی غیر حاضر تھا بیچ میں اور پتہ نہیں چلا. لیکن یہ ہے کہ کچھ ویڈیوز میرے سامنے آتی نہیں اور میں دیکھتا رہا ہوں. بہت ساری باتیں ہیں. اب یہ ایٹ دی اینڈ سمپل اگر وے میں بات کریں نا تو وہی بات ہے, انہوں نے بھی کی ہے, ولی بھائی بھی کر رہے تھے کہ یہ خراب ہوگا, سمیر نے بھی یہی کہا ہے خراب ہوگا. تو بالکل ذہن میں آتی ہے کہ یار پورے خطے کا جو سکون ہے نا وہ تباہ ہوگا, اور یہ امپیکٹ پڑے گا, کیونکہ ملک کے دوسرے, ایک ملک کے دوسرے سے تعلقات ہیں, کسی کے دوستانہ ہیں, کسی کے مطلب اس طرح کے ہیں, لیکن یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں سے وہ ٹریڈ کر رہے ہیں, کہیں نہ کہیں سے ان کا لینا دینا ہے ان کے ساتھ. تو کوئی ملک نہیں چاہتا کہ یار ہماری یہ چیز رک جائے, ہمارا وہ پلان فیوچر میں ہے وہ رک جائے. تو ہر ملک آگے بڑھنا چاہتا ہے, ترقی کرنا چاہتا ہے, اور ابھی انڈیا جو ہے ان کا بیان وہ ویسے بنتا تھا میرے خیال میں. تو میں کسی کو سپورٹ نہیں کر رہا, لیکن یہ ہے کہ ریئلٹی بول رہا ہوں کہ ملک کیسے چلتے ہیں. ہم نچلے طبقے پہ ہم لوگ ہیں اور ہم کامن مین ہیں, تو کامن مین بھی جو ہے کہیں فیصلہ کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں اپنا مفاد دیکھتا ہے کہ یار ٹھیک ہے یہاں پہ میرا مفاد ہے, میں کر رہا ہوں, یار یہ کام ہونا چاہیے.
تو وہ ملک چل رہا ہے، ملک ہے وہ، انہوں نے آپس میں ایک وہ سلسلہ کرنا ہے تو ان کا وہ چلنا ہے. تو یہاں پہ میرے خیال میں جنگ نہیں ہونی چاہیے، ان ریالٹی یہی ہے. لیکن جو ہو رہا ہے اور وہ غلط ہو رہا ہے، جو ان کے ساتھ ہوا وہ بھی غلط ہوا، وہ بھی قابل برداشت نہیں ہے. وہ بھی ہمارے ساتھ بھی ہوتا ویسے ہی ہونا تھا، لیکن ایٹ دی اینڈ ہم نے بھی وہ ہتھیار اٹھانا تھا، لڑنا تھا اور مر جانا تھا. اور پیچھے بیہائنڈ سٹوری جو حالات جو ہے وہ چینج ہونے نہیں تھے. اور ابھی اگر اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی حالات چینج نہ ہو وہاں کے، تو پھر اس جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو میرے خیال میں حالات ابھی ٹھیک ہونے چاہیے اور جن کا حق ہے ان کو ملنا چاہیے. یہی تو بات ہے، حق ہی نہیں مل رہا ہے اس دنیا میں، اور حق نہ ملے تو پھر ہر کوئی جو ہے وہ اپنا حق لیتا ہے کہ کبھی نہ کبھی لینے کی کوشش کرتا ہے، بے شک وہ ناکام ہو جائے لیکن وہ اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا اس ہے. کو دبا لگ جائے زبردستی والا. زبردستی والا، کیونکہ 75 سالوں سے میں یہ سوچ رہا ہوں کہ دنیا کو یہ نظر نہیں آیا کہ فلسطین میں جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے وہ کسی کو نظر نہیں آئی. اس وقت کوئی بھی کان نہیں دھرتا. تو کیونکہ دوسری سائڈ پہ اسرائیل ہے، وہ طاقتور ہے، پیسے والا ہے، تو وہ وہی بات کہ چودھری ہے وہاں اس ایریا میں سارے میں. تو آج جو اس کی چودراہٹ جو ہے وہ ملیا میٹ ہوئی ہے اور وہ ابھی بے شک بدلہ بھی لے لے. لیکن بات یہ ہے کہ اس کو تھوڑا پہلے سوچنا چاہیے تھا اسرائیل کو. سعودیہ نے بھی یہی بیان دیا تھا کہ میں ان پچھلے کئی سالوں سے سمجھا رہا ہوں اسرائیل کو کہ یہ جو قبضہ تم کرتے ہو، یہ جو حقوق مارتے ہو فلسطین کے، وہ ختم کرو، اس کا رد عمل آ جائے گا. تو سعودیہ نے یہ کہا تھا ابھی اس کو، ٹھیک ہے، محمد بن سلمان نے. تو اس نے کہا کہ اب جو ہے وہ رد عمل آیا ہے. تو دوسری بات اب جو ہے وہ پھر بھی اس نے کہا کہ یہ جنگ بندی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، ہر ایک کو یہی کہنا چاہیے کہ جنگ بندی ہونی چاہیے، جنگ بندی ہونی چاہیے. اور انڈیا سپورٹ کر رہا ہے، وہ ابھی تھوڑی بہت سمجھ آ گئی ہے کہ کیونکہ وہ جماعت ہے ایک حماس، اور پاکستان میں بھی لشکر طیبہ یا دوسری جماعتیں بھی ہیں. تو اگر آج انڈیا اگر وہاں پہ کہہ دیتا کہ دونوں جو ہیں مل بیٹھ کے بات کریں، تو پھر کل کو جو ہے وہ بات بعد میں جو ہے وہ یہاں پہ بھی آ جانی تھی کہ پھر آپ کیوں یہاں پہ لشکر طیبہ کو جو ہے وہ ٹیررسٹ جماعت کہتے ہیں، پھر آپ یہ بھی تو وہی جماعت ہے. یہ ایلیگیشن ہٹائے کشمیر کا مدعا، تو پھر انڈیا کی ابھی مجبوری ہے، مجبوری بھی سمجھ لیتے ہیں، دوستی بھی سمجھ لیتے ہیں. تو انڈیا اپنا مفاد دیکھ رہا ہے اور ہر ملک اپنا مفاد دیکھتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور انڈیا، میں پہلے پچھلی ویڈیو ہم نے کی ہے ایک ورلڈ فیئر کی، اگر کسی نے نہیں دیکھی تو وہ بھی جا کر پچھلی ویڈیو دیکھ لیں، وہاں اس پہ بھی ہم نے تھوڑا بہت کہا ہے. تو ہم نے اس میں بھی یہی کہا ہے کہ بے شک انڈیا بے شک جس سائڈ پہ مرضی ہو، لیکن امریکہ جو ہے وہ سائڈ تو ہے اسرائیل کا، لیکن وہ لڑنے کے لیے بھی آ چکا ہے. بالکل، تو وہ کام کو بڑھائے گا، بالکل وہ کام کو ضرور بڑھائے گا. بالکل، وہ ایسا بڑھائے گا کہ اب پورا خطہ جو ہے نا اس میں آئے گا. کیونکہ اس نے وہ کہہ لیں کہ ایک شرلی اٹھا دی ہے بیچ میں. اگر وہ بیٹھ کے کہتا کہ بات ختم کرو، ساری لڑائی ختم کرو اور یہاں پہ ٹیبل پہ آؤ دونوں پارٹیز، اور جو بھی ہے اس وقت جو باقی سارے سب کو بھی بلاتے اور وہاں پہ فیصلہ کرتے کہ اسرائیل اور جو فلسطین کی حدود ہیں وہ مقرر کر دیتے. ٹھیک ہے، اگر امن لے کے آنا چاہتے ہیں تو مقرر کر دیتے، فکس کر دیتے، اور اس کی جو بھی ادھر ادھر جائے گا وہ ختم. تو اس لیے وہاں پہ نہ پھر باقی بات بچتی ہے بیت المقدس کی، تو اس کا بھی کوئی حل نکالتے پیس طریقے سے، امن کے طریقے سے. تو وہ سارے عبادت کرتے وہاں پہ جا کے، نہ لڑائی ہوتی نہ کچھ ہوتا. تو پھر بات تھی، لیکن وہ امریکہ دوڑتا ہوا آیا ہے لڑنے کے لیے. اب باقی ملک جو ہیں جو امریکہ کے خلاف ہیں یا جو بھی ہیں، وہ فائدہ اس چیز سے اٹھائیں گے. وہ کہیں گے کہ یہ اگر یہ لڑنے آ جاتا ہے تو ہم کیوں نہ جائیں کہیں پہ، بالکل یہ کیوں آیا لڑنے. اس کو بات ختم کرنے کے بجائے حزب اللہ نے تو میزائل داغے ہیں. بالکل. تو لیکن یہ بات ہے کہ رشیا نے بھی جب بیان دیا، رشیا نے بھی یہی کہا کہ امریکہ کیوں آیا ہے، امریکہ کیوں آیا ہے. سعودیہ نے بھی دیا ہے، سعودیہ نے بھی دیا، ایران نے بھی دیا، قطر نے بھی دیا کہ امریکہ کیوں آ رہا ہے. ترکیہ نے بھی اب دے دیا ہے کہ جواب دے امریکہ کیوں آیا ہے. تو کیونکہ یہ ان سب کو پتا ہے ہمارا ادھر بیت المقدس ہے، اگر وہ ایک بار ہاتھ سے نکل گیا تو پورے خطے میں جنگ چھڑے گی. اگر وہاں پہ ایک بھی میزائل گر گیا، یقین کریں پورے خطے میں جنگ چھڑ سکتی ہے. اس لیے امن اسی میں ہی ہے، خطے کے امن میں اسی میں ہی ہے کہ یہ دونوں کا مسئلہ حل ہو ٹیبل پہ اور یہ لڑائی جھگڑا بند ہو. بالکل. لیکن اسرائیل اس کا ذمہ دار ہے، فلسطین نہیں. میں یہ بھی کہوں گا، لیکن اگر ہو چکا ہے تو اس کو بند ہونا چاہیے ابھی، کیونکہ معصوم دونوں طرف سے مار رہے ہیں. اسرائیل میں بھی معصوم ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہودی سارے ایک جیسے، نہیں،
وہ اس میں وہاں پہ بھی معصوم لوگ ہیں, یہاں پہ بھی معصوم لوگ ہیں. بالکل. تو اس لیے ان کا سوچنا چاہیے اور جنگ بندی ہونی چاہیے, اور ہماری دعا ہے کہ سارا کچھ ٹھیک ہو جائے, اور انڈیا کی بھی سمجھ آ گئی کہ انڈیا کیوں مطلب یہ ساتھ دے رہا ہے اور اس کو ٹیررسٹ جماعت کہی ہے. وہ اس لیے کہ کل کو پھر جو ہے وہ یہاں پہ اسٹرانگ بن جائے گا, ایک موٹیو, ایک وہ کہہ دیں کہ بیانیہ جاری ہو جائے گا کہ یہ, ہاں بالکل, وہ جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے اسرائیل کا ساتھ دے دیا انڈیا نے. ٹھیک ہے, انڈیا کی اپنی پالیسی ہے, اپنی مرضی ہے, جیسے مرضی ہے بیان دے, اور لیکن یہ جنگ بندی کروانی چاہیے. بالکل. باقی ویڈیو اچھی تھی ان کی, اور انہوں نے بھی اچھا ٹھیک بولا ہے, اور انفارمیشن والی ویڈیو تھی جی, نو ڈاؤٹ. اور ان کی اوریجنل ویڈیو کی لنک اور ہمارے چینل کی لنک ڈسکرپشن میں موجود ہوگی. پلیز جائیں, وزٹ کریں, چیک کریں, سپورٹ کریں. لال والے بٹن کو جو بھی سوچنا ہے سوچ کے پریس کر دیں, اور بیل آئیکن کو اوپن کر لیں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ, پیس.